مرحبا مرحبا شاہ فضل الرحیم، مرحبا مرحبا شاہ فضل الرحیم، ہستی محترم اے مدبر حکیم، جانشین و خلف شاہ عبد الرحیم، یادگار سلف رہنمائے عظیم، خان وادہ شاہ ہدایت ہے تو اور دور حاضر میں رب کی عنایت ہے تو، خان وادہ شاہ ہدایت ہے تو دور حاضر میں رب کی عنایت ہے تو، دین اسلام کی وہ عبارت ہے تو جس سے ملتی ہے سب کو رہے مستقل۔ آج جب کہ جہاں میں ہے قحط الرجال، آج جب کہ جہاں میں ہے قحط الرجال، تیری خدمات کا ہر سو پھیلا ہے جال، قوم کے غم میں گھر قوم کے غم میں گھل کر ہوا تو نڈھال، مل گیا قوم ملت کو تجھ سا مل، جامعہ ہے تیرے سلف کا شاہکار، جامعہ ہے تیرے سلف کا شاہکار، تیرے کاندھوں پہ ہی آج اس کا اعبار، اس کے فیضان سے ہر طرف ہے بہار، چھا گئی ہے خزاں میں بھی بادے نصیب، امت مسلمہ کی تو تقدیر ہے، امت مسلمہ کی تو تقدیر ہے، کھوئے ماضی کو پانے کی تدبیر ہے، کامرانی کامرانی فتح کی تو تحریر ہے، اے نگاہوں کا مرکز تو امید و بیم، تیرا عشق و جنون تیرا سوز جگر، تیرا عشق و جنون تیرا سوز جگر، دین کی سر بلندی رہی تیری فکر، حق کے خاطر رہا ہے تو سینہ سپر، لڑ گیا جب بھی آیا ہے کوئی گنی، تیرے ممنون ہیں قوم کے نو نہال، تیرے ممنون ہیں قوم کے نو نہال، عصری تعلیم سے ہوئے ہوئے مال مال، تیرے کوچنگ کے مرکز عدیم المثال، ان کے گلچی بنے دیش بھر میں فہیم، اور چاہے شرعی قوانین کی بات ہو، چاہے شرعی قوانین کی بات ہو یا کہ ملت میں تعلیمی خدمات ہوں، چاہے شرعی قوانین کی بات ہوں یا کہ ملت میں تعلیمی خدمات ہوں، نوجوانوں پہ دہشت کی دفعات ہوں، کام آیا بہت تیرا ہضم سے، دور حاضر میں درپیش خطرہ سے، دور حاضر میں درپیش خطرہ سے، دشمنوں کے عزائم حرکہ سے، مغربیت کے زہریلے عذرا سے، ہے بہت دو بدو تیر فکر سلیم، اور اہل جے پور بھی ہیں، اہل جے پور بھی ہیں تیرے احسان مند، تیری نوا تیری ذرہ نوازی سے ہے سود مند، تیری علمی شمع سے ہوئے بہر مند، رحم فرمائے تجھ پر غفور الرحیم، آمین دیا آمین، اہل جے پور بھی ہیں، اہل جے پور بھی تیرے احسان مند، تیری ذرہ نوازی سے ہے سود مند، تیرے علمی شمع سے ہوئے بہر مند، رحم فرمائے تجھ پر غفور الرحیم، اور ہے یہ فانی کی رب سے دعا و نیاز، ہے یہ فانی کی رب سے دعا و نیاز، نوح کی تجھ کو مل جائے عمر دراز، ہے یہ فانی کی رب سے دعا و نیاز، نوح کی تجھ کو مل جائے عمر دراز، ہر بلائی سے تجھ کو خدا دے نواز، دور رکھے مصائب سے رب کریم، مرحبا مرحبا شاہ فضل صاحب، حبیب صاحب تشریف لائیں، اور اوپر اوپر چلے اوپر، سب اس کی ضرورت ہے، پیار جب حد سے بڑا سارے تکلف مٹ گئے، پہلے تم پھر تم سے تو اور تو کا عنواں ہو گئے، حضرت ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ ہمارے بھائی جان عبد الرحیم صاحب راجستھان کے شہر کا آیا ہے ان کو کہ ایک ہندوستان کے اندر مسلم پرسنل بورڈ کے اندر ایک جگہ بنائی اور اللہ نے آپ کو وہاں کا سیکرٹری بنایا، ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے، میں موقع نہیں ہے بات کرنے کا لیکن ان کی شان میں
دو الفاظ یوں کہوں کہ کتنی اونچائیوں پہ بیٹھا ہے، کتنی اونچائیوں پہ بیٹھا ہے، کتنا زیر و زبر ہوا ہوگا، حادثہ شاخ پر ہوا ہوگا اور نادم شجر ہوا ہوگا، یہ بہت در بدر ہوا ہوگا، تب جا کے مجبر ہوا ہوگا۔ بہت شکریہ۔